ندعو المصلي على رسوله الكريم ثم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين جن بیماریوں سے انسان کو نقصان ہوتا ہے اور اس کے اخلاق خراب ہوتے ہیں اور اس کی نیکیاں ضائع ہوتی ہیں اور وہ ظلم اور زیادتی کر بیٹھتا ہے ان میں سے ایک غصہ ہے۔ حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی ہیں اور حضرت عمر ابن خطاب کے بیٹے ہیں۔ انہوں نے ایک موقع پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا، ماذا یبعدنی من غضب اللہ عز وجل، اللہ کے رسول کون سی چیز ایسی ہے جو مجھ کو اللہ کے غصے سے دور کرے گی، کون سی چیز ایسی ہے جو اللہ کے غصے سے مجھ کو بچائے گی۔ سوال تھا اللہ تعالیٰ کے غصے سے بچنے والی، بچانے والی شے کا، بچانے والی چیز کا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے جواب میں ایک جملہ ارشاد فرمایا، کہا لا تغضب، غصہ نہ کرو، یعنی اگر اللہ کے غصے سے بچنا چاہتے ہو تو تم بھی غصے سے بچو، اللہ کے غصے سے بچنا چاہتے ہو تو تم بھی غصے سے بچو، غصہ نہ کرو۔ ایک روایت میں یہ بات ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں ایک صحابی آئے، انہوں نے کہا اوصینی، مجھ کو کوئی نہیں نصیحت کرتی، وصیت فرمائی۔ حضرت نے فرمایا لا تغضب، غصہ نہ کیا کر۔ انہوں نے پھر کہا اور کچھ، فرمایا غصہ نہ کیا کر۔ تیسری دفعہ پھر کہا اور کوئی نصیحت، فرمایا غصہ نہ کیا کر۔ تینوں مرتبہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک ہی نصیحت دہرائی، غصہ نہ کرو۔ ہو سکتا ہے کہ ان کا مزاج تیز رہا ہوگا، غصہ رہا ہوگا، اس لیے آپ نے ایک ہی بار تینوں دفعہ دوہرائے۔ بعض لوگ ہوتے ہیں مزاج میں ان کی تیزی ہوتی ہے اور ذرا کوئی بات خلاف مزاج ہو جائے بس وہ ہتے سے اکھڑ جاتے ہیں، اور نہ صرف یہ کہ غصہ ہوتے ہیں بلکہ گالیاں دینے لگ جاتے ہیں۔ غصے کی وجہ سے یہ ہوتا ہے کہ انسان زیادتی کر بیٹھتا ہے، دوسرے کا دل دکھا دے گا یا مار دے گا۔ غصے میں بعض اوقات قتل ہو جاتا ہے غصے کی وجہ سے، غصے کی وجہ سے بہت مرتبہ طلاق ہو جاتی ہے۔ آپ لوگوں کو تو اتنا تجربہ نہیں ہوگا لیکن ہم لوگوں کے پاس بہت مسئلے آتے ہیں۔ ہم لوگ چونکہ عوام سے رابطہ ہے تو لوگ آتے ہیں اور سناتے ہیں کہ بہت غصے میں تھا، طلاق دے دی، اور طلاق دے دی، بہت غصے میں تھا، طلاق دے دی، اب چار دن سے کھانا نہیں ملا اور بچے اسکول نہیں جا رہے، بہت پریشانی ہو گئی، بیوی نے تین طلاق ہو گئی۔ اچھا طلاق بھی دیتے ہیں تو یہ نہیں کہ ایک طلاق، چونکہ غصہ ہے کچھ سمجھ ہی بھی نہیں آتا، تین کیا تین سے بھی زیادہ دے دیتے۔ ایک دفعہ مجھ کو اورنگ آباد سے کسی کا فون آیا، کہنے لگا کہ میرے دوست نے اپنی بیوی کو 100 طلاق دے دی ہے، پڑی کہ نہیں؟ میں نے کہا 3 پڑ گئی ہے، باقی 97 رکھے رہے، بعد میں کام آئے گی۔ یعنی اتنا غصے میں ہے کہ 3 پر بھی بس نہیں ہوا، 100 طلاق دے دی۔ تو کہا کہ ہو گئی کہ نہیں ہوئی؟ اچھا دینے سے پہلے کوئی نہیں پوچھتا کہ طلاق دینے کا طریقہ کیا ہے، کیسے طلاق دینی چاہیے، جب دے چکتے ہیں جب ہی آ کے پوچھتے ہیں کہ پڑی کہ نہیں پڑی۔
اور تین طلاق دے دیتے ہیں اور ظاہر ہے کہ راستہ بند ہو جاتا ہے. جب راستہ بند ہو گیا تو ہم سے کہتے ہیں کہ کوئی راستہ نکال دیجیے. ابھی دو تین مہینے پہلے میں مال ملت پہ بیٹھا ہوا تھا, ایک صاحب بیچارے آئے, بہت سارے لوگ بیٹھے تھے. میں نے پوچھا کیا بات ہے, کہنے لگے نہیں آپ سے اکیلے میں بات کر رہا ہے. میں نے کہا اچھا باہر جا کے بیٹھ کے جب سب لوگ چلے جائیں گے تو آپ کو بلاتا ہوں. جب لوگ اٹھ کر گئے تو میں نے ان کو بلایا. بلا کر میں نے پوچھا کیا بات ہے, وہ بیچارے رونے لگے, کہنے لگے کہ میں رات کو گھر میں جھگڑا ہوا اور غصے میں میں نے بیوی کو تین طلاق دی اور میرے کئی بچے ہیں اور بہت پچھتاوا ہو رہا ہے, شرمندگی ہو رہی ہے, لیکن آپ کو یہ حل بتا دیں. میں نے کہا ایک طلاق دی کہ تین؟ اس نے کہا نہیں تین طلاق. میں نے کہا آپ کو یہ راستہ نہیں پہنچا, آپ نے غلطی کر دی, راستہ خود آپ نے بند کر دی. مسئلہ میں نے بتا دیا وہ, لیکن وہ بیچارہ اٹھ کے جا ہی نہیں رہا, بیٹھا ہوا ہے. اور مجھ کو بھی کہتے ہوئے ذرا حجاب ہوتا تھا کہ آپ کی بات جو بھی آپ جائیں گی, لیکن وہ بیٹھا رہا. تھوڑی دیر کے بعد پھر کہنے لگا حضرت بہت دور سے آپ کے پاس بہت امید لے کے آیا ہوں کہ آپ کو یہ حل نکالیں. میں نے کہا میں مسئلہ بتا سکتا ہوں, میں مسئلہ بنا نہیں سکتا, حالانکہ مجھ کو بھی آپ پہ ترس آ رہا ہے, لیکن میں شریعت کے حکم کے علاوہ آپ کو اور کیا بتا سکتا ہوں, آپ نے راستہ خود بدل دیا. وہ بیچارہ بیٹھ کے روتا رہا, افسوس کرتا رہا, لیکن اب میں بھی کیا کر سکتا تھا سوائے اس لیے کہ ہم سے یہ میں نے کہا کہ آپ اب جو ہو چکا ہے اس سے آگے بڑھ جائیے اور اللہ تعالیٰ کوئی آپ کے لیے راستہ نکالے. یہ غصہ جو ہے اتنی خطرناک چیز ہے. اب سوچیے آپ تھوڑی دیر کے لیے ٹھہر کر غور کیجیے, ایک آدمی کو غصہ آیا, اس نے اپنی بیوی کو تین طلاق دے دی, اب پورا خاندان اس کا اجڑ گیا, بچے بیچارے پتہ نہیں کیسے رہیں گے, ہو سکتا ہے یہ بھی دوسری شادی کر لے, بیوی بھی چلی جائے پھر کہیں اور اس کی شادی ہو جائے, بچے کیا کریں گے, کہاں رہیں گے, کیسی ان کی زندگی ہوگی, ان کی تعلیم کا کیا انتظام ہوگا. اسی لیے حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے غصے سے بہت بچنے کی تعلیم دی کہ یہ غصہ جو ہے خاندان کو برباد کر دے گا, غصہ آدمی کے اخلاق تباہ کر دے گا, غصے کی وجہ سے انسان اپنا بہت بڑا نقصان کر دے گا. کتنے لوگ ہیں غصے میں آئے اور قتل کر دیے, قتل کرنے کے بعد بھی پوری زندگی خود جیل میں رہے, خود جیل میں رہے, وقتی جذبات تھے, وقتی غصہ تھا, اگر چاہتے تو اس پر قابو پا لیتے, کوشش کرتے تو غصے کو دبا لیتے, نہیں کر سکے, اس کا نقصان ہے. کتنے خاندانوں کے بارے میں آپ کو معلوم ہوگا کہ غصے میں آیا کوئی شخص, اس نے رشتہ داری توڑ لی اور اب برسوں سے بھائیوں کی آپس میں بات بند ہے, یا رشتہ داروں کا ایک دوسرے سے آمنا سامنا نہیں ہے, ایک دوسرے سے کوئی تعلق نہیں, کسی طرح کوئی رابطہ نہیں, یہ چیز مناسب نہیں. آدمی اپنے غصے کو قابو میں کرے, غصے سے بچے. حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث میں فرمایا غصے کو پی جانے کا انعام ارشاد فرمایا, دھیان سے سنیے, فرمایا من کظم غیظا ما کظم عبد للہ الا مریا جوفہ ایمانا. دو روایتیں دونوں سناتا ہوں, ایک تو یہ ہے کہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں جو غصے کو پی جاتا ہے, جو بندہ غصے کو پی جاتا ہے اللہ تعالیٰ اس کے سینے کو ایمان سے بھر دیتا ہے, اس کے سینے کو ایمان سے بھر دیتا ہے. اور دوسری حدیث میں من کظم غیظا وهو قادر على ان ينفذه, جس نے اپنے غصے کو پی لیا حالانکہ وہ چاہتا تو غصے کو نافذ کر دیتا ہے, یعنی غصہ نکال سکتا تھا, سامنے والے کو برا بھلا کہہ سکتا تھا, یا اپنے ماتحت کے ساتھ کوئی اسی طرح کا سلوک کر سکتا تھا,
لیکن قدرت کے باوجود اس نے غصہ پی لیا, تو قیامت کے دن اللہ ساری مخلوق کے سامنے اس کو بلائے گا اور اس کو اختیار دے گا کہ جس حور کے ساتھ وہ چاہے اس کی شادی کرا دی جائے, جس سے جس کے ساتھ چاہے گا اس کا نکاح ہو جائے گا. یہ انعام ہوگا غصے کو پی جانے کے بعد. قرآن کی آیت میں نے پڑھی تھی, اللہ کا ارشاد ہے والکاظمین الغیظ, غصے کو پی جاتے ہیں. اللہ کے اچھے بندے ہوئے ہیں جو غصے کو پی جاتے ہیں. اور الفاظ یاد رکھیے, یہ کہا جا رہا ہے کہ غصے کو پی جاتے ہیں, اس میں اشارہ ہے اس طرف ہے کہ غصہ تو آئے گا, ایسا نہیں کہ کسی کو غصہ ہی نہ آئے, ایسا نہیں ہوگا. اگر کوئی آدمی یہ سوچے کہ مجھ کو غصہ ہی نہ آئے, یا اللہ سے یہ مانگے اللہ تعالیٰ اس مجھ میں سے غصہ مجھ کو نکال دے, یہ ٹھیک نہیں. اس لیے کہ جہاں غصہ کرنے کی ضرورت ہے وہاں غصہ ضروری بھی ہے. اگر اللہ کے احکامات توڑے جا رہے ہیں, اللہ تعالیٰ کی نافرمانی ہو رہی ہے, اور کوئی آدمی ایسا بے حص ہے کہ اس کو اس پہ غصہ نہیں آتا ہے, وہ ایسا آدمی بہت ہی نکما ہے. غیرت ہونی چاہیے آدمی. اسی طرح بیوی ہے, بچے ہیں, اگر ان سے کوئی بے دینی کا کام ہو رہا ہے آدمی کو غصہ آنا چاہیے. یہ اور بات ہے کہ وہ غصے کو اس طرح استعمال کرے کہ کوئی زیادتی نہ ہو, کسی طرح کی حق تلفی نہ ہو. حضرت امام شافعی کہتے تھے جو آدمی یہ کہے کہ مجھ کو غصہ نہیں آتا وہ آدمی نہیں ہے, گدھا ہے, گدھا. آپ دیکھیں کہ گدھے کو کبھی غصہ نہیں آتا, اس بیچارے پہ کچھ بھی لاد دیجئے, کتنے ہی ماریے ٹھوکیے, غصہ نہیں آتا. تو انسان ہوگا تو غصہ آئے گا, اور گدھا ہے تو غصہ نہیں آئے گا. غصہ آئے مگر آدمی اس کو پی جائے, یہ لوگ کہ غصے میں بے قابو ہو گیا, غصے میں گالیاں دے رہا ہے, غصے میں مار رہا ہے, غصے میں نقصان پہنچ, نہیں, غصے کو پی جائے. ایک سادھو کے بارے میں کسی کو معلوم ہوا کہ وہ بہت پہنچا ہوا ہے, اس نے سوچا کہ امتحان لینا چاہیے کہ واقعی اس کے اندر کچھ خوبی ہے یا نہیں. وہ پہنچا, اس نے جا کر کہا مہاراج آپ کی کٹیا میں سے تھوڑی سی آگ دے دیجیے, آگ کی ضرورت ہے. کہا آگ دے دیجیے. اور سادھو نے کہا ہمارے پاس آگ نہیں ہے, ہماری کٹیا میں آگ نہیں ہے. اس نے کہا نہیں مہاراج تھوڑی سی دے دیجیے. اس نے کہا کہا تو کہ نہیں ہے. اس نے کہا نہیں بس تھوڑی سی دے دیجیے. وہ مہاراج کو غصہ ہے, انہوں نے زور سے کہا کہ تجھ کو اتنی دیر سے کہتا ہوں, تجھ کو سمجھ میں نہیں آتا انسان ہے کہ جانور ہے. اس نے کہا نہیں مہاراج آگ تو آپ کے ہاں ہے, دیکھیے دھواں اٹھنے لگا ہے, دھواں اٹھ رہا ہے. اس نے کہا نہیں میرے یہاں آگ نہیں ہے, تجھ کو 100 دفعہ کہہ رہا ہوں کہ آگ نہیں ہے. اور غصہ بڑھ گیا. اس نے کہا مہاراج اب تو آگ کے شعلے بھی دکھائی دے رہے ہیں, پہلے تو صرف دھواں دکھ رہا تھا, اب تو شعلے بھی دکھ رہے. اس نے کہا اب چلا جا ورنہ تجھ کو مار دوں گا, بہت تیری کٹائی پٹائی کروں گا. اس نے کہا مہاراج اب تو دے دیجیے, اب تو آپ کے شعلے بہت بلند ہو رہے ہیں. اسی طرح وہ اصرار کرتا رہا. آخر میں اس نے کہا کہ میں بھی جانتا ہوں کہ آپ کی کٹیا میں آگ نہیں, لیکن میں نے سنا لوگوں سے کہ آپ بہت پہنچے ہوئے ہیں, میں چاہتا تھا کہ آپ کا امتحان لوں اور پتہ چلا کہ آپ پہنچے ہوئے نہیں ہیں, اس لیے کہ آپ کو غصے پہ قابو نہیں ہے. اور یہ جو میں نے کہا کہ دھواں نظر آ رہا ہے, آپ کے غصے کا دھواں تھا, آپ کے اندر غصے کی آگ پہلے ابھری, پہلے دھواں اٹھا, اس کے بعد آگ بھڑکی, شعلے ہوئے, پھر اور آگ بلند ہونے لگی. اس کو میں نے کہا یہ چیز ہے. آدمی کا کمال اس میں ہے کہ اس کے اندر ضبط ہو, برداشت ہو. اشج عبد القیس تشریف لائے تھے, حضور کے صحابی ہیں, وفد کے سردار تھے, قبیلے کے سردار. جب وہ قبیلہ پہنچا تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے ملنے کا ایسا شوق تھا کہ سب بھاگے, اونٹ چھوڑ کر بھاگے, حضرت کی خدمت میں جلدی سے آئے محبت سے حضرت کو دیکھنے کے لیے. مگر یہ ٹھہرے رہے, اونٹ انہوں نے اس کی جگہ باندھے, اس کے بعد انہوں نے غسل کیا, اچھا کپڑا پہنا,
پھر آہستگی سے وقار سے چلتے ہوئے حضرت کی خدمت میں حاضر ہوئے, آپ نے تعریف کی, ارشاد فرمایا کہ تم میں دو خوبیاں ہیں جو اللہ کو بہت پسند ہیں, ایک تو یہ کہ تم میں وقار ہے اور دوسرے تم میں برداشت ہے, الحلم والانا, تم میں حلم اور برداشت ہے اور تم میں وقار ہے, یہ دونوں خوبیاں ایسی ہیں جو اللہ کو پسند ہیں. آدمی کو باوقار ہونا چاہیے اور آدمی کو بردبار ہونا چاہیے, یعنی اس کے اندر برداشت ہے, اس کے اندر ضبط ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا پہلوان وہ نہیں ہے جو کشتی میں کسی کو پٹخ دیتا ہے, پہلوان وہ ہے جو غصے کے وقت اپنے غصے پر قابو رہتا ہے. پہلوان وہ نہیں ہے جو کسی کو اٹھا کر پٹخ دے اور سمجھے کہ ہم تو رستم زما کی اولاد ہیں اور گاما پہلوان ہمارا بھتیجا تھا, یہ نہیں, بلکہ جس آدمی کو غصہ آئے اور وہ غصے پہ قابو پا لے وہ آدمی ہے بہترین پہلوان, وہ ہے ضبط کرنے والا, وہ ہے برداشت والا. قرآن میں تعریف آئی ہے سیدا وحصورا ونبیا من الصالحین, حضرت اکرمہ نے سید کی تفسیر لکھی ہے, سید کی, کہ سید کس کو کہتے ہیں, سردار کس کو کہتے ہیں. ارشاد فرمایا حضرت اکرمہ بہت بڑے عالم تھے اور قرآن کی تفسیر کے سلسلے میں ان کے اقوال آتے ہیں. فرمایا السید الذی یملک نفسہ عند الغضب ولا یغلبہ غضب, سردار وہ ہوتا ہے کہ جو غصے کے وقت اپنے آپ پر قابو رکھتا ہے اور اس کا غصہ اس پر غالب نہیں آتا, یعنی غصہ آتا ہے لیکن غصے کو وہ دبائے رکھتا ہے, غصے کو اپنے اوپر مسلط نہیں ہونے دیتا, غصے کو برداشت کر لیتا ہے, غصے کو پی جاتا ہے. حضرت عمر ابن عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ کتنے بڑے شخص تھے اور خلیفہ تھے, مسجد میں رات کے وقت تشریف لے کے اندھیرا تھا, گزر رہے تھے, کوئی آدمی سویا ہوا تھا اور ٹھوکر لگ گئی غلطی سے, حضرت کی وجہ سے اس کو ٹھوکر لگ گئی, وہ جاگا تو یا اس میں غصہ بھی رہا ہوگا اور دوسرے آدمی کی نیند ٹوٹتی ہے تو اس کے حواس ذرا سلامت نہیں رہتی, وہ نیند سے اٹھا, اس نے کہا مجنون ہوں میں اندر, پاگل ہو؟ حضرت عمر بن عبدالعزیز سے کہا پاگل ہو؟ حضرت نے فرمایا لا نہیں, کہہ کر آگے بڑھ گئے. حضرت کے ساتھ چوکیدار تھے, نک دو سپاہی تھے, ان لوگوں نے چاہا کہ پکڑے, غصہ کیے, کہتا ہے کہ پاگل, حضرت کو کہا کہ پاگل, انہوں نے سپاہیوں نے چاہا کہ گرفتار کریں, حضرت نے فرمایا نہیں, معمولی بات ہے, اس نے مجھ سے پوچھا تم پاگل ہو, میں نے کہہ دیا نہیں پاگل نہیں, بات ختم ہو. اس نے پوچھا کہ تم پاگل ہو, میں نے جواب دے دیا کہ نہیں, بات مکمل ہو گئی. اللہ اللہ, یہ ہے صبر اور برداشت, یہ ہے اپنے اوپر قابو پانا, اور اس وقت جب کہ آدمی اقتدار میں ہے اور طاقتور ہے, ورنہ جو آدمی کمزور ہوتا ہے وہ ویسے ہی معاف کر دیتا ہے, کمزور تو بیچارہ معافی کرے گا, اس کے علاوہ کیا کرے گا, جو کمزور ہے تو معافی کرے گا. شیخ سعدی نے لکھا ہے کہ اگر کسی سے جھگڑا ہو تو بہادری دو طرح کی ہے, اگر طاقتور ہو تو بہادری اس میں ہے کہ اس سے مقابلہ کرو, اور اگر کمزور ہو تو بہادری اس میں ہے کہ وہاں سے بھاگ جاؤ, یہ بھی بہادری. اگر کسی سے لڑائی ہو رہی ہے اور تم کمزور ہو تو بہادری یہ نہیں ہے کہ اس سے بڑھ جاؤ, بہادری ہے کہ غائب ہو جاؤ. تو جو کمزور ہوگا وہ تو معاف کرے گا, اس کا معاف کرنا کوئی بہت کمال کی بات نہیں, لیکن جس آدمی کے اقتدار حاصل ہو, طاقت ہو اور وہ سزا دے سکتا ہے اس کے بعد معاف کرے, تو یہ زیادہ کمال کی بات ہے, زیادہ کمال کی بات ہے. تو آدمی غصے کو پی جائے, آدمی اپنے جذبات پر قابو رکھے اور اس حقیقت کو سمجھے کہ یہ غصہ شیطان کی طرف سے, غصہ شیطان کی طرف سے, شیطان غصہ دلاتا ہے. جب آدمی کے اندر ذرا اشتعال پیدا ہونا شروع ہوا بس یہ آئے گا اور کان میں پھونکنا شروع کرے گا اور آدمی کو اشتعال دلائے گا. اسی لیے آدمی جب غصے میں آتا ہے تو اس کے اندر سے آنچ نکلتی ہے, آنچ. اللہ کرے اس مجمعے میں کوئی ایسا خوش نصیب نہ ہو, مگر ایسے لوگ ہوتے ہیں کہ جن کو غصہ آتا ہے تو جسم میں حرارت بہت بڑھ جاتی ہے اور چہرہ
سرخ ہو جاتا ہے، بعض لوگ کانپنے لگ جاتے ہیں، جن غصہ آ جاتا ہے زیادہ، جسم پر راشا آ جاتا ہے زیادہ غصے کی وجہ سے، شکل بگڑ جاتی ہے، ایسی بگڑتی ہے کہ آدمی اگر آئینے میں اس وقت اپنے آپ کو دیکھ لے تو خود ہی ڈر جائے۔ اب سوچئے کہ جب غصہ آنے کی وجہ سے ظاہر اتنا بگڑتا ہے تو انسان کے باطن کا کتنا نقصان ہوتا ہو، انسان کا باطن کتنا خراب ہوگا، اندر کتنا نقصان ہو، یہ تو اوپر نظر آ رہا ہے۔ یہ جو کیفیت بگڑتی ہے یہ شیطانی اثر ہے، شیطان کے اثر کی وجہ سے آدمی کے اندر یہ اشتعال آتا ہے۔ شیطان آگ سے پیدا ہوا ہے اور غصہ شیطان کی جانب سے، اسی لیے آدمی جب غصہ ہوتا ہے حرارت بڑھتی ہے، آنچ بڑھتی ہے۔ انشاءاللہ کل اس پر اور کچھ بات درج کروں گا۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کے غصے سے حفاظت فرمائے۔ اللہم لک الحمد کما ینبغی لجلال وجہک وعظیم سلطانک، اللہم صل علی سیدنا محمد وعترته بعدد کل معلوم لک۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو غصے کو پی جانے والوں میں شامل فرما، اللہ تعالیٰ اچھی صفات عطا فرما، اچھی عادتیں عطا فرما، اچھے اخلاق عطا فرما، اچھی کیفیات عطا فرما۔ اللہ ہمارے دلوں کو تیری محبت کا نور عطا فرما، اللہ تیری معرفت کا سرور عطا فرما۔ اللہ کبر و فخر سے، حرص و حسد سے، بغض و عداوت سے، کینہ کپٹ سے اور تمام اخلاقی اور روحانی بیماریوں سے ہم سب کی حفاظت فرما۔ اللہ تمام جسمانی بیماریوں سے شفا عطا فرما۔ اللہ ہمیں ہماری اہل و اولاد کو نیک اور دیندار بنا، پرہیزگار بنا۔ اللہ تعالیٰ صحیح راستے پر چلنے کی ہمیں توفیق عطا فرما۔ ہم چاہے نہ چاہیں ہماری پیشانیوں کے بال پکڑ کر صراط مستقیم پر چلا۔ اللہ ہمیں قوت طاقت توانائی عطا فرما۔ اللہ ہر بری بات سے بچنا ہمارے لیے آسان فرما۔ اللہ ہمارے دلوں کو پاک کر دے، ہمارے دلوں کو صاف کر دے، ہمارے رگ و ریشے میں تیری محبت کا نور پیدا فرما۔ اللہ آج جمعہ کا دن ہے، جمعہ کے دن کوئی ساعت ایسی آتی ہے جس میں کی جانے والی دعا کو تو رد نہیں فرماتا۔ اللہ اسی وقت وہ گھڑی لا دے اور ہماری دعا قبول فرما لے۔ اللہ آج جمعہ کے دن ہمیں تجھ سے مانگ کر محروم ہونے والوں میں شامل نہ فرما۔ اللہ آج ہماری مانگی ہوئی مرادیں عطا فرما۔ اللہ رمضان کا مہینہ ہے، جمعہ کا دن ہے، اللہ مغفرت کے دن جاری ہیں۔ اللہ روزے کی حالت میں تیری مسجد میں ہم بیٹھے ہوئے ہیں اور تیرے آگے ہاتھ پھیلائے ہوئے ہیں۔ اللہ اپنے کرم اپنی رحمت سے تو ہم سب کو مغفرت کی نعمت سے مالا مال فرما۔ اللہ ہماری مغفرت فرما، ہمارے ماں باپ کی مغفرت فرما۔ اللہ دونوں جہانوں میں ہمیں کامیابی عطا فرما۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین۔